साल का महसूस करने लगा हूँ। पूरी जवानी में मैं पढ़ना चाहता हूँ इस नज़्म को। बहुत ही अजीब बंद, इसमें 2 बंद आएगा इंशाअल्लाह। मीडिया के तमाम दोस्त हैं, बेटा खड़े हो जाना तुम। मतला पढ़ रहा हूँ कुरान पाक के हवाले से, फिर मतले के बाद जो अशार आएंगे एक एक हाथ फजा में उठता हुआ नजर आएगा। अभी देखिएगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। पेश करता हूँ अपने छोटे भाई जनाब सैयद कारी मंजर साहब और हज़रत मुफ्ती नकीबुल अमीन साहब दामत बरकातुहुम के बहुत ही अजीज़ कारी साहब के हवाले से ये मतला हाजिर करता हूँ, मुलाहजा फरमा लें। अब ये 5 मिनट का सफ़र इंशाअल्लाह 5 साल तक याद रखा जाएगा अगर आपने साथ दिया तो। मुलाहजा फरमाए कि जिसने जलाया, सुनिएगा मज़ा आएगा इंशाअल्लाह। कि जिसने जलाया, जिसने जलाया, जिसने जलाया, जिसने जलाया है सड़कों पर पाकीज़ा कुरान को। शरीक हो जाइएगा, शरीक हो जाइएगा। बहुत ही हसीन मतला है, मुलाजा फरमाए कि जिसने जलाया, जिसने जलाया है सड़कों पर पाकीज़ा कुरान को, पाकीज़ा कुरान को। जिसने जलाया है सड़कों पर पाकीज़ा कुरान को, पाकीज़ा कुरान को। जिसने जलाया है सड़कों पर पाकीज़ा कुरान को, पाकीज़ा कुरान को। भूले भी अंजाम बता दो, भूले भी अंजाम बता दो, भूले भी अंजाम बता दो उस जालिम शैतान को। जिसने जलाया है सड़कों पर पाकीज़ा कुरान को, पाकीज़ा कुरान को। बहुत शुक्रिया, जिंदाबाद। अल्लाह अकबर। मतले में ये आलम, आप शेर देखिएगा, एक कुर्सी पे बैठने वाला इंशाअल्लाह अभी मचल जाएगा। बहुत अजीब मतला मुलाजा फरमाए कि जिसने जलाया है सड़कों पर पाकीज़ा कुरान को, पाकीज़ा कुरान को। जिसने जलाया है सड़कों पर पाकीज़ा कुरान को, पाकीज़ा कुरान को। भूले भी अंजाम बता दो, भूले भी अंजाम बता दो उस जालिम शैतान को। जिसने जलाया है सड़कों पर पाकीज़ा कुरान को। तैयार हो जाइएगा कि जो चाहो, शेर सुनिएगा कि अल्लाह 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 अकबर की सदाओं को तुम, सुनिएगा कि अल्लाह अकबर की सदाओं, अल्लाह अकबर की सदाओं, अल्लाह अकबर की सदाओं, अल्लाह अकबर की सदाओं। चाहोगे इस्लाम मिटाना तो खुद ही मिट जाओगे। इधर वाले भी शरीक हो जाए। आने वाला मिसरा बड़ा हसीन है कि जो चाहोगे इस्लाम मिटाना तो खुद ही मिट जाओगे। अल्लाह अकबर की सदाओं को तू ना पाओगे। जो चाहोगे इस्लाम मिटाना तो खुद ही मिट जाओगे। कितनी मस्जिद बंद करोगे, कितनी मस्जिद ढाओगे, कितनी मस्जिद बंद करोगे, कितनी मस्जिद ढाओगे, कितनी मस्जिद ढाओगे। चाहोगे इस्लाम मिटाना तो खुद ही मिट जाओगे। कितनी
مسجد بند کروگے کتنی مسجد ڈھاؤگے کتنی مسجد ڈھاؤگے مسجد سے بھر دیں گے مسلمان مسجد سے بھر دیں گے مسلمان پورے ہندوستان کو جس سے جلایا ہے سڑکوں پر پاکیزہ قرآن کو پاکیزہ قرآن کو جس نے جلایا ہے سڑکوں پر پاکیزہ قرآن کو پاکیزہ قرآن کو ایک بند تو آپ کی نظر ہو گیا اب یہ دوسرا بند ان کی نظر کر رہا ہوں آپ مائک بند کر لیں پلیز بہت اچھا مطلع ہے ملاحظہ فرمائے جو چاہو وہ کر لو جب تک شریک ہو جائیے گا کہ جو چاہو وہ کر لو جب تک صبر کا منہ پر تالا ہے آگے مت جاؤ کہ جو چاہو وہ کر لو جب تک جو چاہو وہ کر لو جب تک صبر کا منہ پر تالا ہے ورنہ سنسد ونسد کیا ہے سب مکڑی کا جالا ہے کہ جو چاہو وہ کر لو جب تک جو چاہو وہ کر لو جب تک صبر کا منہ پر تالا ہے ورنہ سنسد ونسد کیا ہے سب مکڑی کا جالا ہے ورنہ سنسد ونسد کیا ہے سب مکڑی کا جالا ہے سب مکڑی کا جالا ہے آواز حق ڈھا دیتی ہے آواز حق ڈھا دیتی ہے آواز حق ڈھا دیتی ہے کہ سرا کے ایوان کو بلغ بھی انجام بتا دو اس ظالم شیطان کو بلغ بھی انجام بتا دو اس ظالم شیطان کو اس ظالم شیطان کو ایک آپ نے شعر پڑھا کہ خاموشیوں کا ظلم کی تاثیر مت سمجھ خاموشیوں کو ظلم کی تاثیر مت سمجھ ارے تو میرے صبر کو میری زنجیر مت سمجھ اور ایک میں ہی نہیں میرا خدا بھی ہے یہاں بھارت کو اپنے باپ کی جاگیر مت سمجھ جب صبر کی بات ہی آ گئی تو میں بھی صبر کرنے والا تو ہوں نہیں جواب تو دینا ہی ہے آئیے پیش کرتا ہوں ایک مطلب بہت ہی عجیب سا ملاحظہ فرمائیں کہ صبر کی سنیے گا مولانا قاری صاحب ملاحظہ فرمائیں کہ ظلم کی انتہا ہو گئی کہ ظلم بے انتہا مت کرو کہ صبر کی انتہا ہو گئی ظلم بے انتہا مت کرو صبر کی انتہا ہو گئی ظلم بے انتہا مت کرو ملک برباد ہو جائے گا ملک کو کربلا مت کرو ملک برباد ہو جائے گا ملک کو کربلا مت کرو حضرت قاری سید قاری منظر صاحب دامت برکاتہم نے یہ ایک بڑا سا انعام دے کر کے مجھ سے کہا کہ ایک بندہ اور پڑھ دیجئے پڑھتا ہوں آگے بطور خاص ملاحظہ فرما لیں
کہ جسنے جلایا ہے سڑکوں پر پاکیزہ قرآن کو، پاکیزہ قرآن کو، اقصیٰ کے کہتے ہیں منارے، کہ اقصیٰ کے کہتے ہیں منارے، اقصیٰ کے کہتے ہیں منارے، نیل کی کہتی ہے موجیں، اقصیٰ کے کہتے ہیں منارے، نیل کی کہتی ہے موجیں، روب جلال سے تھراتی ہے اس کی نسلوں کی نسلیں، اس کی نسلوں کی نسلیں، اس کی نسلوں کی نسلیں، جس نے نظر سے دیکھ لیا ہے، جس نے نظر سے دیکھ لیا ہے، جس نے نظر سے دیکھ لیا ہے فاروقی ایمان کو، جس نے جلایا ہے سڑکوں پر پاکیزہ قرآن کو، پاکیزہ قرآن کو، جس نے جلایا ہے سڑکوں پر پاکیزہ قرآن کو، پاکیزہ قرآن کو، بولہبی الجام بتا دو، بولہبی الجام بتا دو اس ظالم شیطان کو، جس نے جلایا ہے سڑکوں پر پاکیزہ قرآن کو، پاکیزہ قرآن کو، پاکیزہ قرآن